الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على افضل الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم يتلو عليهم اياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمه وان كانوا من قبل لفي ضلال مبين ناظرین فضائل سید المرسلین کے تحت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فضائل محمودہ اور محاسن حمیدہ کا تذکرہ قرآن شریف کی روشنی میں ہو رہا ہے اللہ رب العزت نے آپ کے فضائل جگہ جگہ قرآن شریف میں بیان فرمائے ہیں اور یہ آیت کریمہ جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہے اس آیت کریمہ میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کئی فضائل کا تذکرہ کیا ہے جن میں سے ایک کا تذکرہ ہم یہاں کر رہے ہیں حکمت اور دانائی حکمت اور دانائی کے تعلق سے ہم پہلے بتا چکے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے حکمت و دانائی کا وہ وافر حصہ عطا فرمایا تھا کہ جو کسی دوسرے کے لیے رسول اکرم کے علاوہ کسی دوسرے کے لیے نہیں رکھا گیا مناسب وقت پر مختصر الفاظ میں موقع محل الفاظ تعبیرات ہر ایک کا خیال رکھتے ہوئے بر وقت اقدام کرنا اور چھوٹے الفاظ کے ساتھ بڑی بات کہہ دینا مخاطب تک اپنی بات پہنچا کر اس کے دل میں اثر پذیری کی کیفیت پیدا کر دینا یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت کی طرف سے ایک ایسی صفت عطا کی گئی تھی جس کی کوئی اور مثال نہیں ملتی ہم نے تذکرہ کیا تھا حضرت فضل ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک واقعہ کا حج کا زمانہ ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حج کو جا رہے ہیں حضرت فضل ابن عباس خود جوان رانہ ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اونٹ پر بیٹھے ہوئے ہیں ایک قافلہ گزرا اور اس میں سے ایک خاتون نے جو خود بھی جوان اور خوبصورت تھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مسئلہ پوچھا ایک بچہ اٹھا کر کہا کہ کیا اس بچے کی طرف سے حج ہے فرمایا کہ ہاں اس کا حج ہے لیکن اس کا ثواب تجھے ملے گا آپ نے دیکھا کہ حضرت فضل کی اور ایک خاتون کی نظر مل رہی ہے ایسے موقع پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کس کو نصیحت کریں خاتون کو یا فضل کو کسی ایک کا نام لے کر بھی اگر بات کہی جائے تو جو چیز آپ نے دیکھی ہے وہ دوسروں کو بھی پتہ چل جائے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہیں چاہتے کہ کسی کی خودداری پر ٹھیس لگے ہاں یہ مقصود ضرور آپ کا ہے کہ مقصد پورا ہو جائے دو جوان نظریں لڑیں گی کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی غلط بات پیدا ہو جائے اس لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بر وقت اقدام کیا اور حضرت فضل کے سر پر ہاتھ رکھا اور اس کو دوسری جانب گھما دیا ہاتھ رکھنے والے نے سمجھا کہ اس کا مقصد پورا ہوا اور جس کے سر پر ہاتھ رکھا گیا اس نے سمجھا کہ ہاتھ رکھنے والے نے سر گھمانے والے نے کیا چاہا اس کی بات کو فالو کیا اندازہ لگائیں ناظرین کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایسے وقت میں اگر حضرت فضل کو کہتے کہ فضل تمہاری آنکھیں کہاں جا رہی ہیں تم کیا دیکھ رہے ہو تو ان کے دل پر کیا گزرتی اور اگر آپ اس خاتون کو کہتے کہ تم ایک عورت ہو کر اس طرح سے ایک دوسرے مرد کو دیکھ رہی ہو یہ تمہارے لیے مناسب نہیں ہے تو ظاہر ہے کہ اس کے قافلے والے اس کے ساتھی اس کے قبیلے والے اس کو کس نظر سے دیکھتے اور ساری زندگی کے لیے اس کے ساتھ یہ بات لگ جاتی کہ اللہ کے رسول نے اس عورت سے ایسا کہا تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام محتورات سے بچتے ہوئے بغیر الفاظ زبان سے ادا کیے ہوئے اپنے مقصد کو پورا کیا اور جو کام زبان سے لینا چاہیے تھا وہ ہاتھ سے لے لیا اور یہی حکمت اور دانائی کا تقاضا تھا کہ کسی کی خودداری کو ٹھیس نہ پہنچے اور کام ہو جائے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے ایک صفت عطا فرمائی تھی جوامی الکلیم کی جوامی الکلیم ایک ایسا ملکہ کہ جب آدمی کے اندر وہ پیدا ہو جائے تو کم الفاظ میں کم سے کم الفاظ میں بڑی سے بڑی بات سلیقے ہوشیاری اور نہایت دانشمندی کے ساتھ کہہ دے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ سلیقہ تھا اللہ رب العزت نے عطا فرمایا اور آپ کے جوامی الکلم اتنے مشہور ہوئے کہ عربی زبان میں بہت سارے جوامی الکلم آپ کے آپ کی زبان سے نکلے ہوئے یہ جملے ضرب المثل کی صورت اختیار کر گئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جوامی الکلم کے تحت جو کچھ فرمایا میں چاہتا ہوں کہ چند جملے چند مثالیں آپ حضرات کے سامنے رکھوں آپ نے فرمایا خیر الامور آواز بہترین معاملات وہ ہوتے ہیں کہ ان کے کرنے سے پہلے اس کی تیاری کر لی گئی ہو عزم پورا کر لیا گیا ہو جلد بازی میں کوئی کام کر لینا بغیر سوچے سمجھے کوئی کام کر بیٹھنا اس کے نتائج اکثر مناسب نہیں آتے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے بہتر معاملہ وہ ہوتا ہے ارادہ پہلے سے اس اس کا کر لیا گیا ہو اس کے لیے جب آدمی ارادہ کرے گا تیاری بھی کرے گا اس کے لیے میٹریل بھی جمع کرے گا پوری تیاری کر لی اب اس کے بعد کام شروع کیا ہمیں گھر بنانا ہے تو گھر بنانے سے پہلے مزدوروں کا انتظام کرنا راج مستری کا انتظام کرنا اینٹ گارے کا انتظام کرنا اور جو چیزیں اس کے لیے ضروری ہیں وہ ساری جمع کر لیجا یہ نہیں ہے کہ ہم نے اچانک کوئی اچھا مستری مل گیا اس کو دعوت دے دی کہ بھئی کل آ جاؤ کام شروع کر دو وہ تو آ گیا لیکن مزدور ہے نہیں اینٹ آئی نہیں ہے سیمنٹ ہے نہیں نیو خدی نہیں ہے آ کر کیا ہوگا کچھ بھی نہیں خالی بیٹھا رہے گا اور پیسے لے جائے گا اس لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے بہتر امور وہ ہوتے ہیں جن کا باقاعدہ اچھی طرح سے عزم کیا گیا ہو پہلے سے ارادہ یہ کام ہمیں کرنا ہے اس کی پوری پلاننگ کر لی اسی طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شر الامور محدثاتها شر الامور سب سے بدترین چیز دین میں کوئی نئی نکالی ہوئی چیز رسول کے بعد ثواب کی نیت سے لوگوں نے آپ کے لائے ہوئے دین میں کوئی چیز اضافہ کر دی یہ ایسا ہی ہے جیسے ریشم میں ٹاٹ کا پیمند لگا دیا شاید وہ اتنا بھونڈا نہ ہو لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین اور آپ کی بتائی ہوئی شریعت میں کوئی نئی چیز ثواب جان کر اچھی جان کر اضافہ کرنا بہت زیادہ بدترین ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ساری زندگی اس بات کا اعلان کرتے رہے کہ دین میں نئی نکالی ہوئی چیزیں نہایت ہی بدترین ہیں یوں تو بہت ساری چیزیں بد ہیں بری ہیں لیکن سب سے بری چیز وہ ہے جو دین کے نام پر نکالی گئی ہو ثواب جان کر کی جائے اور اس کو لوگ دین کا حصہ جانے اور سمجھے حالانکہ وہ دین کا حصہ نہیں ہے دیکھیے ایک چھوٹا سا جملہ ہے لیکن دین کی پوری فہم پورا منحج دین کا بتلا دیا گیا کہ دین نام ہے اس چیز کا جو رسول اکرم نے کیا کر کے بتلایا کہا اپنی زندگی میں اس پر عمل کیا صحابہ اکرام نے کوئی عمل کیا اور آپ نے اس کو دیکھ کر اس پر رضا مندی کا اظہار فرمایا یہ ہے دین اس کے علاوہ بعد میں لوگوں نے اگر دین کے نام پر کوئی چیز اضافہ کر دی دین کا حصہ بنا دی تو وہ دین کا حصہ نہیں ہے بلکہ بدترین چیز ہے دیکھیے دین کا مزاج رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جملے میں متعین فرما دیا اسی طرح سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شرل عمل قلب سب سے بدترین اندھا پن دلوں کا اندھا ہونا ہے قروب الطیف خدور قرآن کہتا ہے لوگوں کی آنکھیں اندھی نہیں ہوتی دل اندھے ہو جاتے ہیں دل اور دل جب اندھا ہو جاتا ہے تو آنکھیں دیکھتی کچھ ہیں لیکن نظر کچھ آتا ہے دیکھتا کچھ ہے اور سمجھتا کچھ ہے اس لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آنکھوں کا اندھا ہونا یہ حقیقی اندھاپن نہیں ہے اندھاپن یہ ہے کہ آدمی کا دل اندھا ہو جائے اچھائی برائی میں تمیز کرنا چھوڑ دے حق و باطل میں تمیز کرنا چھوڑ دے اپنے اور پرائے میں تمیز کرنا چھوڑ دے اللہ کا فرمان اس کے بندوں کی بات ان دونوں میں فرق کرنا چھوڑ دے یہ ہے حقیقی اندھاپن دل اندھے ہو جاتے ہیں آنکھیں اندھی نہیں ہوتی آنکھوں کے لیے علاج ممکن ہے لیکن اگر دل اندھے ہو جائیں تو اس کا کوئی علاج نہیں ہے کسی کے پاس سوائے اللہ رب العزت کی توفیق کے اللہ رب العزت جب توفیق دیتا ہے تو آدمی دل کے اندھے پن سے نکل کر ہدایت کی طرف جاتا ہے ورنہ ہمیشہ وہ تاریکیوں میں بھٹکتا رہتا ہے ناظرین ایک بار پھر سے خیر مقدم ہے آپ کا فضائل سید المرسلین کے اس پروگرام میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے خیر العلم ما نفع سب سے بہترین علم وہ ہے جو نفع بخش ہو ناظرین رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرمایا کرتے تھے اعوذ من علم لا ينفع اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں اس علم سے جو نفع نہ دے آپ نے گویا کہ علم کی دو قسمیں کی ایک علم وہ جو نفع بخش ہے اور ایک علم وہ جو نفع بخش نہیں ہے اگر مجھے کوئی فائدہ نہیں ہوتا علم سے میرے گھر والوں کو ہوتا ہے اگر گھر والوں کو نہیں ہوتا تو میرے محلے والوں کو ہوتا ہے اگر نہیں ہوتا میرے سماج والوں کو ہوگا سماج والوں کو بھی اگر نہیں ہو رہا ہے تو وہ علم کسی دین کا نہیں کسی مطلب کا نہیں بالکل بیکار ہے بہترین علم وہ ہے جس کا فائدہ علم والے کو نہیں تو اس کے قریب رہنے والوں کو ملنا چاہیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس فرمان میں علم کی دو قسمیں کر کے دنیا والوں کو یہ بتلا دیا کہ جس سے فائدہ ہو وہی علم مفید ہے باقی غیر مفید ہے ایک اور فرمان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا آپ نے فرمایا الید سفلا اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے بظاہر تو ایسا لگتا ہے کہ ہاتھ اوپر رکھنا چاہیے اور اوپر جو ہاتھ ہے وہ نیچے والے سے بہتر ہے لیکن مقصد اس کا یہ نہیں ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم در حقیقت کہنا یہ چاہتے ہیں کہ جو دینے والا ہاتھ ہے وہ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہے اور جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا تو بہت سارے لوگ آج جو مانگنے کھانے کا دھندہ کر رہے بڑے لمبے چوڑے جبے بڑے لمبے چوڑے شملے پہن کر اور لوگوں کے مال پر گزارا کر رہے ہیں اور اس حدیث کی روشنی میں انہوں نے طریقہ بھی یہ نکالا ہے کہ کسی سے کچھ لینا ہوتا ہے تو ایسے نہیں لیتے کہ وہ دے اور ان کا ہاتھ نیچے رہے اوپر سے کوئی دے نہیں بلکہ اس سے کہتے ہیں ہاتھ پہ رکھو ہم اوپر سے لیں گے کیونکہ ہمارا ہاتھ بہتر ہے تمہارے ہاتھ سے تو ان ہیلوں سے نہیں ہوگا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے گویا کہ بتلایا کہ دینے والا ہاتھ لینے والے ہاتھ سے بہرحال بہتر ہے تو آدمی کو اپنی زندگی میں دینے والا بن کر رہنا چاہیے لینے والا نہیں جہاں تک ممکن ہو کنات کی زندگی گزارنا چاہیے اور لینے کے مقابلے میں دینے کا جذبہ رکھنا چاہیے یہی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے اور یہی ساری زندگی کا عمل ہے ایک اور حدیث رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ فرماتے ہیں شر و ندامہ یوم القیامہ ندامت تو شرمندگی اکثر ہو جاتی ہے آدمی کوئی غلط کام کر بیٹھتا ہے تو شرمندگی اور ندامت تو اس کو ہونی ہی ہے لیکن رسول اکرم فرماتے ہیں کہ سب سے بدترین ندامت اور شرمندگی قیامت کے دن کی شرمندگی ہے یہاں دنیا میں تھوڑی دیر کے لیے کسی بات سے اگر شرمندگی ہوتی ہے ہم معافی تلافی کر کے اس کا تدارک کر کے اس کا کچھ حساب کتاب بٹھا لیتے ہیں اپنے طور پر ایک شہر میں اگر ہماری بے عزتی ہوئی ہم دوسرے شہر میں منتقل ہو جاتے ہیں لیکن قیامت کے دن جب ساری مخلوق حاضر ہوگی اس دن اگر کسی آدمی کو شرمندگی اور ندامت لاحق ہو تو بتائیے وہ کیا کرے گا تو سب سے بڑی ندامت قیامت کے دن ہونے والی ندامت ہے تو آدمی کو دنیا کی ندامت کا نہیں آخرت کی ندامت کا خیال کرنا چاہیے ایک اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان آپ نے فرمایا ماں کلہ و کفا خیرم ماں کسورا و اللہ آدمی کے پاس تھوڑا ہو لیکن اس کی ضروریات کے لیے کفایت کرے وہ اس سے بہتر ہے کہ ہے بہت اور آدمی کو اس نے اپنی ذمہ داریوں سے بے خبر بھی کر رکھا آدمی مالداری میں پڑھ کر غافل ہو جائے اپنی ذمہ داریوں سے اللہ رب العزت کی عبادت سے شکر نعمت سے اس مالداری سے وہ تنگ دستی اچھی ہے جس میں ہے تھوڑا ہمارے پاس لیکن ہم اللہ رب العزت کی شکر گزاری بھی کرتے ہیں ذمہ داریاں بھی نبھاتے ہیں اور ہمارے کفالت کرنے کے لیے ہماری ضرورتوں کے لیے وہ کافی ہے تو تھوڑا ہو جو ہماری ضرورتیں پوری کر سکے وہ بہتر ہے اس مال سے جو بہت زیادہ ہو اور بہت زیادہ میں پڑھ کر ہم بہتات میں پڑھ کر اپنی ذمہ داریوں کو بھول جائیں اور اللہ رب العزت کو فراموش کر دیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ چند فرامین آپ کے سامنے ہم نے رکھے ان میں دیکھیں ناظرین کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے چند جملوں میں وہ بات کہہ دی ہے کہ ایک ایک جملے پر ایک ایک تقریر کی جا سکتی ہے ایک ایک جملے پر ایک ایک کتاب لکھی جا سکتی ہے لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے کم الفاظ میں جتنی بڑی بات بیان فرما دی کسی دوسرے سے اس طرح کی امید نہیں کی جا سکتی اور یہ چیز اللہ رب العزت نے اپنے نبی کو وافر مقدار میں عطا فرمائی تھی آپ کے جملے آپ کی نصیحتیں اور آپ کی یہ ہدایتیں نہایت مختصر الفاظ میں ہوتی تھیں اور شاید وہ اس لیے کہ مختصر الفاظ میں جو چیز کہی جاتی ہے آدمی کو یاد رہتی ہے آدمی آسانی سے اس کو یاد کر لیتا ہے انہی الفاظ کے ساتھ یاد کر لیتا ہے اور ہم کوئی بڑی تقریر کریں تو اول تو وہ ہمیں یاد نہیں رہتی ساری پھر بہت ساری چیزیں اس میں سے ہماری ذہن سے نکل جاتی ہے لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے مفہوم کو ایک چھوٹے سے لفظ میں چھوٹے سے جملے میں ادا فرما دیا تو وہ آدمی کے ذہن سے چپک کر رہ جاتی ہے اس کے دل میں بیٹھ جاتی ہے وہ ہمیشہ اس کو یاد رکھتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھی لوگوں کو سمجھانے کے لیے جس طرح آپ اشارے کنائے سے کام لیتے تھے کم الفاظ میں بڑی بات کہہ دیا کرتے تھے اسی طرح کبھی کبھی لوگوں کے سمجھانے کے لیے حکمت اور دانائی کا وہ طریقہ اختیار کرتے تھے جس میں معنی مفہوم اور ہمارا مطلب آدمی کے ذہن میں اچھی طرح پیوست ہو جائے ایک بار رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو سمجھانے کے لیے ریشم لیا سونا لیا ریشم اور سونا آپ کے ہاتھ میں ہے اور آپ لوگوں کو واضح نصیحت فرما رہے ہیں اور اس کے درمیان فرماتے ہیں لوگوں دیکھ رہے ہو یہ ریشم دکھائی دیکھ رہے ہو یہ سونا دکھایا اور پھر اس کے بعد فرمایا اندینی علی ذکور امتی ہل یہ اناسم دیکھو یہ میری امت کے مردوں پر حرام ہے دونوں چیزیں سونا بھی اور یہ ریشم بھی کس پر حرام ہے میری امت کے مردوں پر اور یہ دونوں چیزیں حلال ہیں میری امت کی عورتوں کے لیے عورتیں سونے کے زیورات بنائیں پہنے یہ ان کے لیے حلال ہے ریشم کے کپڑے بنوائیں پہنے یہ ان کے لیے حلال ہے لیکن یہی دونوں چیزیں سونا بھی اور ریشم بھی میری امت کے مردوں کے لیے حرام ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان دونوں کو ہاتھ میں لیے بغیر یوں کہہ سکتے تھے حرام على الکور امتی لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ ان کو لیا دکھایا لوگوں تاکہ ذہن میں پیوست ہو جائے ہمیشہ باقی رہے ان کے ذہن میں اچھی طرح سے اور جس چیز کو آدمی کان سے سنے جس چیز کو آدمی آنکھ سے دیکھے تو سنی ہوئی صرف اور صرف دیکھی ہوئی چیز اس چیز کے مقابلے میں جو سنے بھی آدمی اور دیکھے بھی کم یاد رہتی ہے کیوں اس لیے کہ دو چیزیں لگی ہیں سماعت بھی اور بسارت بھی بسارت و سمات جس چیز میں لگ جاتی ہے اس کا نقش ہمارے ذہن پر گہرا پڑتا ہے اسی لیے دانشور حضرات کہتے ہیں اگر آپ کوئی چیز سنتے ہیں اور آپ کا معلم آپ کو دکھاتا ہے کہ یہ دیکھیے یہ فلاں چیز ہے مثلا ہم بچوں کو پڑھا رہے ہیں اب ہم نے پڑھایا کہ یہ دیکھیے بے سے بکری بے بنائی بکری کی صورت دکھائی بچے نے بے سے بکری سنا اور بکری کی تصویر دیکھی اور پھر اس کے بعد ہم اس سے کہتے ہیں کہ اس کو اپنی کاپی پہ لکھو اور پھر اس نے یہی اپنی کاپی پہ لکھا تو اب یہاں پر تین بار ہمارے ذہن پر نقش ہوا سن کر دیکھ کر اور لکھ کر یہ چیز بچے کے ذہن میں اچھی طرح بیٹھ جاتی ہے پھر وہ اس کو بھولتا نہیں ہے کیوں اس لیے کہ بصارت و سماعت کے ساتھ ساتھ لمس یہ چیز ہمارے ذہن میں اس کو بالکل پیوست کر دیتی ہے اور جس چیز کو ہم دیکھ کر سن کر اور لکھ کر اپنے ذہن میں اپنے دماغ میں اپنے دل میں محفوظ کرتے ہیں وہ چیز ہمیشہ باقی رہتی ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے نصیحت کرتے ہوئے ریشم کو اور سونے کو اپنے ہاتھ میں لیا لوگوں کو دکھایا کہ دیکھو یہ ریشم ہے یہ سونا ہے یہ حلال ہے عورتوں کے لیے یہ حرام ہے مردوں کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ دانائی اور حکمت کے تقاضے تھے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب دیکھتے کہ یہ چیز اس طرح سے زیادہ ان کے ذہن میں پیوست ہوگی اس پر عمل بہتر انداز میں کر سکیں گے اسی چیز کو اختیار فرماتے تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف حمیدہ اور فضائل محمودہ کا تذکرہ انشاءاللہ آگے بھی جاری رہے گا پھر ملتے ہیں اگلے اپیسوڈ میں تب تک کے لیے اللہ حافظ